حضرت سعد نے عرض کی کہ یا رسول اللہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا, پتہ تے ہن لگا سونا, تے چونکہ میری ماں بھی جناب دی کنیز ہے, کلمہ پڑھے وقت نے مہلت نہ دیتی ہو اس دنیا پہ چلے گئے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حضرت سعد سے کہ اپنی ماں کی خدمت کرنا چاہتے ہو, مدینہ طیبہ کے اندر پانی کی کمی ہے, یہودیوں کا قبضہ ہے کنوؤں پر, وہ جب چاہتے ہیں مسلمانوں کو پانی سے محروم کر دیتے ہیں, کوئی کنواں بنوا دو. انہوں نے صدقہ جاریہ کے طور پر اپنی ماں کے نام پر کنواں بنوایا اور وہاں کھڑے ہو کر اعلان کیا حاضر ہی لام سعد حاضر فی سبیل اللہ. نہیں میرے باپ دے نا دے میرے بھائی دے نا دے ڈر دے اللہ دے نا دی خیرات ہے سارے کٹھے ہو جاؤ اللہ دے نا دی خیرات کہ خیر دا نا آیا نا تے شاید حرام ہو جانا. ایک سادہ جی مثال دینا, ویسے تو پرانے پاک کے اندر ماں جعل اللہ من بحیرۃ ولا صاحبۃ ولا بتاں دے نال اوتے چھوڑے ہوئے جانور. سادہ مثال دیتا ہوں, یہ رقبہ ہے کسی نے بیچا ہوگا کسی نے خریدا ہوگا, جڑا رقبہ لیندا ہے مول پیسے بھرتا ہے وہ انتقال کے دن کرا دے. بولو اللہ دے نام کیوں نہیں کرا دے؟ باوے دیوبندی ہو لو بھی اپنے نام کرائی کروتا ہے, اہل حدیث بھی اپنے نام, اسی تو ویسے جو ماننے والے ہوئے. تو غیر اللہ کے نام انتقال ہو گیا نا, اللہ کے نام تو نہ ہوا. مولوی آتا ہے جڑی شاید ہوتے غیر اللہ کا نام آ جائے وہ حرام ہو جاتی, رقبہ آ گیا غیر اللہ کے نام ہوتے منتقل ہو گیا حرام. ہوں بھی جی کنک کنک گئی کاٹی گئی تھریش کی گئی, جب گندم کا ڈھیر لگ گیا مولوی صاحب دو چار بوریاں لے کے اشر دیو اشر دیو, تو اڈا حق نہیں مولوی نو پوچھو کہ غیر اللہ دے نام دے اوتے رقبہ ہے اے دے وچ فصل مولانا حرام کھانا تے بھر دے بول. واہ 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 کیا بات, واہ واہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. پتہ نہیں ساڈے سنیاں دے اندر کدوں جان پے, جس کے نام کی خیرات کرنی ہے نام لو اس کا, گیارہویں ہے تو گیارہویں ہے, میلاد ہے تو میلاد ہے, جس نام پر ہے اسی کے نام پر ہوگا سب کچھ. لیکن ہوگا تو اللہ کی رضا کے لیے, صرف ذبح نہیں کر سکتے ہم اللہ کے نام کے بغیر. بکرا پالو پالو پالو, ہمیں پیر بارو سائیں دیروں اشال ثواب واسطے ہوئے, پیر سواگ یا گورلا شریف یا توسا شریف یا پھر اپنے کسی عزیز کی روح کو اشال ثواب بے شک پال دے رہو. سبا جس دن کرنا ہے اس دن آخنا ہے بسم اللہ اللہ اکبر لال تو ہی کھا باقی نہیں کھا. حیران پکی ہے جناب, دے غیر اللہ دا نام آ گیا ہے تے کھانی حرام ہے. حاض ہی لے ام سعد, حضرت سعد نے کیا اس سعد دی ماں دے نام دے اتے صدقہ ہے خیرات ہے. مولانا جواب دو, جرت ہے اگر نبی پاک نے اوہدا پانی حلال سمجھ کے پیتا یا حرام سمجھ کے پیتا؟ صحابہ کرام پانی گھروں کو لے گئے, صحابہ کرام نے غسل بھی کیے, کپڑے بھی دھوئے, سالن بھی پکے, روٹیاں بھی پکی, سب کچھ ہوا. پتا چلا خیرات جو ہے وہ جس کے نام پر ہو لیکن اس کا کھانا اس کو یوز کرنا وہ بالکل جائز ہے اور اس کا ثواب اس کو پہنچتا ہے. ابھی اس پہ بات اور بھی گھنٹوں ہو سکتی ہے اگر میں بیٹھ کے بات کروں.